अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू JRY टीवी। मेरी माँ की उम्र 13 बरस थी जब मेरी नानों का इंतकाल हुआ। मेरी नानों की वफ़ात के बाद मेरे नाना ने मेरी माँ की परवरिश का बेड़ा उठाया, मगर उन्हें जल्द ही यकीन हो गया कि वो या तो मेरी माँ को कमा कर खिला सकते हैं या फिर उनके मुहाफ़िज़ बनकर घर बैठ सकते हैं। लिहाजा जब मेरी माँ 16 बरस की उम्र को पहुँची तो मेरी माँ का निकाह मेरे नाना ने अपने भतीजे मेरी माँ के चाचा जाद से ये सोचते हुए कर दिया कि घर का देखा वाला लड़का है, मेरी बेटी को अच्छी तरह समझता है, मेरा भतीजा भी है, इसलिए खुश रखेगा। मगर ये बात मेरे नाना की खाम ख्याली ही साबित हुई। मेरे नाना मेरी माँ की शादी के 1.5 बरस बाद ज़िंदा रहे। इन 1.5 बरसों में मेरी माँ 3 बार लौटकर अपने बाप की दहलीज पर आई। हर बार मेरे नाना ने अपने भाई मेरे दादा की मिन्नत समाजत करके मेरी माँ को वापस भिजवा दिया। 1.5 बरस बाद मेरे नाना का इंतकाल हुआ तो मेरी माँ बिल्कुल लावारिस हो गई। मेरे ददियाल वालों को खुली छुट्टी मिल गई। अब मेरे वालिद मोहतरम के साथ साथ मेरी दादो और दोनों फूफियाँ भी मेरी माँ को पीटने का कोई मौका हाथ से न जाने देती। यहाँ तक कि एक बार मेरे वालिद साहब ने जुमा की नमाज के लिए जाना था और मेरी माँ तबीयत ख़राबी की वजह से उनके कपड़े इस्त्री ना करके रख पाई, तो उस बात पर उन्होंने मेरी माँ को कपड़े धोने वाले डंडे से मार मार कर उनके कंधे की हड्डी तोड़ दी। कंधे की हड्डी तोड़ने के बाद किसी डॉक्टर तक को दिखाने की जहमत ना की गई, बल्कि उल्टा मेरी माँ दर्द से कराहती तो उसे और पीटा जाता और बहाने खोर जैसे अक़ाबात से नवाजा जाता। यहाँ तक मुसलसल हरकत में रहने की वजह से टूटी हुई हड्डी, उंगलियों और बाजू को खून सप्लाई करने वाली नालियों को भी कट कर दिया। जब खून सप्लाई करने वाली नालियाँ कट हो गई तो खून की सप्लाई आहिस्ता आहिस्ता उंगलियों तक पहुंचना बंद हो गई और बाजू बेजान होना शुरू हो गया। यहाँ तक बाजू बेजान होकर सूख गया और साथ ही लटक कर रह गया। जब मेरे ददियाल वालों को यकीन हो गया कि मेरी माँ बिल्कुल मफलूज हो चुकी है तो उन्होंने मेरी माँ पर बदकिरदार होने का इल्ज़ाम लगाकर उसे तलाक दिलवाकर घर से निकलवा दिया। जब मेरी माँ को तलाक देकर घर से निकाला गया उस वक्त मैं अपनी माँ के पेट में 7 माह का हो चुका था। 2 माह तक मेरी माँ को गांव की दाई ने अपने घर पनाह दिए रखी। 2 माह बाद जब मेरी पैदाइश हुई तो मेरे ददियाल वालों को भी ख़तरा पैदा हो गया कहीं मैं इनकी जायदाद ना हथियार लूँ, इसलिए उन्होंने मेरी माँ को दाई के घर बल्कि गांव से भी निकलवा दिया। गांव से निकाले जाने के बाद मेरी माँ के पास और कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए मेरी माँ मुझे कपड़े की एक गांठ में लपेट कर कभी दांतों की मदद से कभी कंधे से लटका कर टोबा टैक्सिंग शहर पहुंची और पहली रात मेरी माँ ने मुझे लेकर एक गोश्त वाले फट्टे के नीचे गुजारी और सारी रात मेरी माँ मुझे गोद में रख कर जागती रही ताकि कोई आवारा कुत्ता मुझे चबा ना डाले। वक़्त गुज़रता है, पहले पहल मेरी माँ फ्रूट वाली रेडियों के आसपास बड़ा गंदा फ्रूट उठाकर अपना पेट भरती है, फिर अल्लाह ताला के बनाए निज़ाम के ज़रिए इस खुराक को दूध में बदल कर मेरे लिए खुराक का बंदोबस्त करती है और मेरा पेट भरती है। जब मेरी माँ को बाज़ार में रहते कुछ अरसा गुज़रता है तो मुकामी दुकानदार मेरी माँ पर एतबार करने लगते हैं और उन्हें दुकानों में सफाई का काम मिल जाता है। दुकानों में मुझे उठाकर अपने पीछे झोली नुमा कपड़े में डालकर अपने पीछे लटकाने के बाद सिर्फ़ एक हाथ से सफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए मेरी माँ कुछ पैसे जमा करके ब्रश, पॉलिश और हथौड़ी, कील, धागा और सुई खरीदने के बाद जूते सिलाई करने का काम शुरू कर देती है। मेरी माँ मुझे गोद में लिटाकर एक हाथ और मुंह की मदद से जूते सिलाई करती है। कुछ खुदा तरस लोग मेरी माँ को उजरत से ज़्यादा पैसे दे जाते हैं।
جبکہ کچھ اوباش نوجوان جان بوجھ کر سیوریج کی نالی میں جوتا گندا کر کے میری ماں کو پالش کرنے کے لیے دیتے ہیں، اور جب اس جوتے منہ اور کپڑے کی مدد سے میری ماں صاف کرتی ہے تو میری ماں کی بے بسی پر ہنستے ہیں۔ خیر وقت گزرتا ہے، میں اسکول جانے کی عمر کو پہنچتا ہوں تو میری ماں مقامی امام مسجد اور چند معزز لوگوں کے ذریعے میرے والد صاحب اس وعدے پر شناختی کارڈ کی کاپی لے لیتی ہے کہ میرا بیٹا بڑے ہو کر کبھی دھدیال کی جائیداد میں سے حصہ طلب نہیں کرے گا۔ شناختی کارڈ کی کاپی مل جانے پر میری ماں مجھے اسکول داخل کرواتی ہے۔ میرے استاد محترم سید ظفر صاحب کو جب میرے حالات کا پتہ چلتا ہے تو مجھے اور میری ماں کو بازار سے اٹھا کر اپنے گھر لاتے ہیں، ہمیں ایک الگ کمرہ دیتے ہیں اور ہمارا سارا خرچ برداشت کرتے ہیں۔ بدلے میں میری ماں سید ظفر شاہ کے انکار کے باوجود ان کے گھر کے کام کاج کا ذمہ اٹھا لیتی ہے۔ میں پڑھتا رہتا ہوں، یہاں تک کہ استاد محترم میرے لیے آرمی میں بطور سیکنڈ لیفٹیننٹ اپلائی کرتے ہیں۔ میں سلیکٹ ہو جاتا ہوں اور میرا شمار ٹاپ 10 کیڈٹس میں ہوتا ہے۔ میں کورس مکمل کرتا ہوں اور میری شادی استاد محترم کی بیٹی سے کر دی جاتی ہے۔ جب میں بطور کیپٹن انٹیلیجنس کے ایک مشن پر ہوتا ہوں تو ہارٹ اٹیک سے میرے استاد محترم سر سید ظفر صاحب انتقال کر جاتے ہیں۔ میں ان کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکتا اور مشن مکمل کرنے کے بعد میں پورا ہفتہ پورا دن ان کی قبر پر بیٹھ کر ان کے جنازے کو کندھا نہ دے سکنے پر معذرت کرتا رہتا ہوں۔ جب دل کا غم ہلکا ہوتا تو واپس ڈیوٹی جوائن کرتا ہوں۔ میں اپنے پورے بیچ میں واحد اور منفرد آفیسر تھا جو پہلے خود جاسوس بن کر دشمنوں کا سراغ لگاتا، پھر اپنی ٹیم تیار کر کے دشمن کا قلعہ کما کرتا۔ میں بلوچستان میں ایک مشن پر تھا جب مجھے پتہ چلا کہ میری ماں کو فالج کا اٹیک آیا ہے۔ میں نے اپنے سینئرز بیچ میٹس یہاں تک کہ اپنی شریک حیات کے روکنے کے باوجود فوج سے استعفیٰ دیا اور اپنی ماں کی خدمت میں مصروف ہو گیا۔ مجھے یاد ہے کہ کرنل لطیف اور بریگیڈیئر امتیاز نے مجھے کہا تھا، اس فیصلے کے بعد تم پچھتاؤ گے۔ میری بیگم نے مجھے قسم دی تھی کہ وہ میری ماں کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی۔ میں اپنے عہدے پر قائم رہوں مگر میرا دل نہیں ماننا۔ میرے دل میں کہیں نہ کہیں خلش رہتی تھی کہ میری ماں جو کچھ مجھ سے کہہ سکتی ہے وہ میری بیوی سے نہیں کہہ سکتی، لہٰذا میں نے استعفیٰ دے دیا اور خود اپنی ماں کی خدمت کرنے لگا۔ میری ماں جب تک زندہ رہی میں نے شاید ہی کوئی رات گھر سے باہر گزاری ہو، نہیں تو میں 24 میں سے 18 گھنٹے ماں کے ساتھ گزارتا تھا۔ میں نے چھوٹا سا گاڑیوں کا شو روم بنایا تھا جس پر ملازم بیٹھتا تھا۔ میں سارا دن ماں کے ساتھ گزارتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ماں کی خدمت کے صدقے میں اتنی برکت دی کہ میرے پاس آج بیرون ملک ناروے میں 7 شو روم ہیں۔ آج پاکستان میں میری اپنی انڈسٹری ہے۔ آج میری ماں فوت ہو چکی ہے، میرے بچے جوان ہو چکے ہیں، میری بیٹی امریکہ میں زیر تعلیم ہے، دونوں بیٹوں نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد ناروے میں بزنس سنبھال رکھا ہے۔ میری اولاد منتظر رہتی ہے کہ کب ان کے والدین کو کوئی حکم دیں اور وہ بجا لائیں۔ کچھ عرصہ قبل میں اپنی بیوی کے ہمراہ امریکہ میں اپنی بیٹی کو ملنے گیا تو بیٹی کے کہنے پر ہم اولڈ ہوم چلے گئے۔ وہاں پر مقیم ایک پاکستانی جسے شکل دیکھتے ہی میں نے پہچان لیا تھا کہ وہ بریگیڈیئر امتیاز ہے کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ پاکستان میں اس کا رعب، دبدبہ، اس کی شان و شوکت، سب کچھ امریکہ میں ختم ہو چکا تھا۔ وہ بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ تھا۔ میرے لاکھ یاد دلانے پر بھی وہ مجھے نہیں پہچان پایا تھا۔ انتظامیہ سے پوچھنے پر پتہ چلا اس کا بیٹا اسے یہاں چھوڑ گیا تھا اور اس کی موت پر مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنے کی نصیحت کر گیا تھا۔ اولڈ ہوم سے واپسی پر میں تھک کر اپنی رہائش پر پہنچا تو میری بیٹی اور بیوی نے مجھے دبانا اور میرا مساج کرنا شروع کر دیا تھا۔ میں بنا کسی قسم کی ناگواری کا اظہار کیے پاؤں کی مالش کرتی بیٹی کو دیکھ کر سوچ رہا تھا کہ واقعی ماں باپ سے حسن سلوک ایک ایسا عمل ہے جسے آج آپ لکھیں گے، کل آپ کی اولاد آپ کو پڑھ کر سنائے گی۔ اور بریگیڈیئر امتیاز کی حالت نے میری اس سوچ پر مہر ثبت کر دی۔
دوستو یہ ہے قصہ کہانی، جو آپ کریں گے وہی آپ بیئیں گے اور وہی آپ کاٹیں گے۔ اور اس موٹیویشنل کہانی کو پڑھتے تو آنکھوں سے آنسو آنا شروع ہو گئے، اور یہ سب جانتے ہوئے بھی کہ ہم نے مرنا ہے، پھر بھی ہم ایسے کام کرتے ہیں۔ اللہ ہمارا حامی و مددگار ہو، ہمیں معاف کرے، ہمیں اچھے راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین۔